السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. يسجون كنا دارسو يشعيسي نهوز بات اور كتاب شعيسي التوفة السنية بشرح المقدمة الآجرمية. نعم، تو هم پہنچے پیج نمبر 42. اچھا، علامات الخفص، علامات خفض، الف لام کرو داخل، الخفض. نعم، کہتے ہیں قال، یعنی ابن آجروم، وللخفض ثلاث علامات. یہ کس علامات کی خفض، یعنی مجرور جس کو ہم کہتے ہیں، تین علامات. کیا کیا ہے؟ الکسرات، الکسرات، الیاء، اور الفتحۃ. الفتحۃ یعنی کسرہ چھ آسان، مجرور چھ علامت، یا چھ آسان مجرور چھ علامت، فتحہ چھ آسان. یہ نمز چھ من چھ سنا فرعی علامات، یہ چھ سنا اصلی علامات. کیا اصل چھنا آسان مجرور کان کلمہ، کان اسم مجرور آسان چھ علامت کیا چھ؟ الکسرہ. یم نمز چھ پت علیاء والفتحہ، یم چھ فرعی علامات. آم اصل سمجھ؟ نا. تو کہتے ہیں وَأَقُول، شعر کرم بیان، يمكنك، یہ ممکن ہے آپ کے لئے، ان تعریف، کہ تو معرفت رکھے، تو جانے، ان الکلمت، جو کلمہ ہے، مخفوضت، مخفوض کلمہ، مجرور کلمہ، اذا وجدت فیہا واحدا من ثلاثت اشیاء، جب آپ ان تینوں چیزوں میں سے کوئی ایک چیز پائیں گے تو آپ کو یہ معرفت حاصل ہونی چاہیے کہ یہ کلمہ شتے لئے مخفوض، یعنی مجرور. یہ ونک پچھونا جیسے خفض شنا، خفض یا مجرور آسن، یہ چھو کوفین ہنس ڈرم، یہ چھو سوئی اختلاف، کوفی تھے بسری اختلاف. نعم، بس باقی شنی کی ہن، تو یہ مجرور بنتا ہو تو یہ خفض بنتا ہو. نعم، الاولو الکسرتو، گو ان کی مجرور آسن علامت کیا چھے؟ کسرہ، جس کو ہم کہتے ہیں اصل، وہی الاصل فی الخفض، یہ چھو بنیاری ہے اصل. والثانی الیا، دیم کیا چھے علامت ہمیش؟ الیا. والثالث الفتحہ، تریم فتح. وهما فرعان عن الكسره، يمدا شوي شيء نيب فرع، كيف هم كاين كنا جسر هم قرتي نيابه الالف عن الرفع، كنا برانش. نعم، تي تبر يا ان زمايتي. ولكل واحد من هذه الاشياء الثلاثه مواضع يكون فيها، يمن ترشمن كي باني باني وي جاي. كاتن شي كسره آسان مجرور علامه، كاتن شي يا آسان مجرور علامه، كاتن شي فتح آسان مجرور علامه. ما پروشتي مي نمبر آخر تفصیلاً فیما یلی، جس کی تفصیل یہ ہے، القسرت و موازعها. کیا پڑھ رہے ہیں اس میں؟ ال و موازعها، یعنی یہ جو کسرہ ہے نا، یہ کتن کتن چھ آسان مجرور چھ علامت. تو اس نے کیا کہا ہے؟ للکسرتی، کہتے ہیں قول ابن آجروم چھوانان، فَأَمَّا الْكَسْرَةُ فَتَكُونُ عَلَامَةً لِلْخَبْزِ فِي ثَلَاثَةِ مَوَازِعَ. یہ شخص کا زندگی ہے؟ ترین جو ہے ثلاثتی مواز، ترین جو ہے قدم قدم، الاسم المنفرد یا الاسم المفرد، الاسم المفرد، المفرد، المنصرف، مگر نو ترم ایسی یاد منصرف، انہوں تایم ایسی پران. نعم، دیم جمع تکسیر، جمع التخسير المنصرف. نعم، المنصرف تريم. وجمع المؤنث، السالم. چلے، کیا ونش؟ یوس کسرہ چھ آسان
يشو خفزج مجرورج علامت ترين منز اسم المفرد جمع تقصير منصرف جمع المؤنس سالم يفوز هذه نو اكتر كوس منصرف اكي منصرف نو اكتر یہ ہم ابھی دیکھیں گے انشاءاللہ کہتے ہیں واقول شعریہ منانا سی لیل کس رہتی سلاسة موازی اے کس راس کس جائی چھے ترے تکونو فی کل واحد من علامتا اور پرت کنچ آسان علامت على ان الاسم مخفوظا کہ یہ اسم کیا چھو مخفوظ یعنی مجرور ما پروج ایک ایک الموزع الاول تو پہلا ہم نے کون سا بتایا الاسم المفرد المنصرف نعم کہتے الاسم المفرد المنصرف وقد عربت معنى كونه مفردا آپ نے اس سے پہلے مفرد کا معنی جانا ہے مفرد کس کو ہم کہیں گے واحد کو ایک کو جو ایک پر دلالت کرے مفرد کس معنی واحد جو ایک پر دلالت کرے نعم ومعنى كونه منصرفا ورو دس نو ٹرم کے یہ منصرف منصرف کس کو ہم کہیں گے اي التنمين منصرف کس کو کہتے ہیں تنمین کو تنمین کو جس میں تنمین لگتی ہے ان صرف يلحق اخرا کہتے ہیں ومعنى كونه منصرفا ان صرف يلحق اخره یا سگوسو یوس ات اخر سچ جوڑا یوس ات اخر سچ وصرف صرف کا چیز ہوا تنوین گو سو تنوین یوس یت اسم چ اخر سچ جوڑا گو ما اگر میں کوئی اسم تنوین ایسی وان تے رود نو اسم المفرد منصرف سرود اسم المفرد مگر منصرف رود نے عام اصل سمجھ نعم نحو جیسے ہم ایک ایگزامپل یہاں پہ لکھیں گے سائیتو یوزن شیخ کن چیتی ایگزامپل جس مجھ تھے نظر سائیتو الہ محمد دن سعا ہوتا ہے سعا یا سعا کوشش کرنا یعنی میں محمد تک گیا میں نے محمد کے پاس میں نے کوشش کی کہ میں کہاں سے کہاں پہنچوں محمد کے پاس یعنی میں محمد تک گیا مراد چی یہ جن اس کلمہ چھنا محمدین اتھ کیا مانو اس اسم المفرد المنصرف کیا جی تو کیا جی نمبر آخشی ایک اس پر دلالت کرن ایک محمد کے پاس دیم چیز اتھ کیا شی اتھ چی تنوین اور یہ جن کیا جاوی مجرور بدخول حرف جر الا بدخول حرف جر الا یہ چھو سہل یہ جن پر چھو ونہو ردیت وان علیین بگوس روز کمیس علیس نعم تو یہاں پہ علیین جو ہے یہ کیا ہے اسم مفرد منصرف و مخفوظ نعم لأن بدخول حرف جر ان ونحو استفدت الیکوس کیا شو استفدت من معاشرت خالد من معاشرت خالد تھی نظر استفدت میں مستفید ہوا مجھے فائدہ حاصل ہوا یہ فعل پلس فاعل میں کیا کو فائدہ حاصل من کس سے معاشرہ ای الصحبہ معاشرہ کیا گئی صحبہ کمپینین کسی پکن المرء کیا شام تھی دیتا سمجھ المرء على دین خلیل اک انسان چاہ سان پہنے دوست سنگی دینا سپر آپ جن سے صحبت رکھتے ہیں نا تو آٹومیٹکلی ان کا اثر ان کا علم فلانت آپ کے ذات پہ ہوگا تو یہ کمان سے چو وطان تو یہ کمان سے چو بیہوان تو یہ کمان سے چسا معاشرہ تو یہ کمان سے چسا صحبت تو لازمان اس کے اثرات آپ پر ہوں گے طرح فکر ہے وہ معاشرہ آئی صحبہ یعنی پکن ستین کمپیننشپ دوستان وغیرہ خالد تو یہاں پہ یہ جو خالد ہے نا اصل چیز ریلیٹڈ پوائنٹ اس یہ کیا شو اسم المفرد منصرف کیا کہ اتھ منچ تنوین اور تنوین کیا لش یمی مین سۭتۍ آئے کا سمجھ من مچھ گۄڈٕ معاشرہ پتہٕ یُس خالد چھُ امیُک مضافن الے معاشرہ چھُ مضاف چھُنا خالد کی صحبت سے مجھے استفادہ حاصل ہوا ترجمہ گژھان یِتھے پٲٹھۍ نہ ونحو اعجبنی بیاکھ ایگزامپل کیا چھِ
أعجبني خلق بكرين ثلاث كريم ترجم خلق بكرين كريم ترجم نعم أعجبني خلق بكرين يغو مضاف يغو مضاف إليه شنا ठीक अजबनी अजब अजब किसको हम कहते हैं ताज्जुब को यहां खुशी के माने में है मुझे बकर के اخلاق से खुशी महसूस हुई यानी मैं खुश हुआ क्योंकि बकर के اخلاق देखकर तो यहां पे यूसेज रिलेटेड पॉइंट है सोचो बकर बकरिन इस्मुल मुफरद मुनसरिफ मुनसरिफ अच्छा आज क्या है जी يشو مضافن إليه اور مضافن إليه شاسان مجرور ايوه نعم تو كيف هي فكل من محمد وعلي مخفوظ لدخول حرف الخفض عليه محمد علي كيف شو مجرور تكيف يمن پر چگمت حرف جر داخل اكيس پر چگمت عام بكيس پر كيف گمت الى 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 بيوز گمت عام نعم بعد كما نوش وعلامة خفضه الكسرة يا شباب وعلامة جره يا بنويس الكسرة الظاهرة وكل من خالد وبكر يسوي ان باتر اكزامبل دي تايشي خالد بكر مخفوض نمت كاش مجرور لاضافه تكاجم شي مضاف ما قبله اليه يمكن مسكون شي اضافه كران يسوي ان برونش يعني يمون شي مضاف كي يا شي مضاف يي نم كشو شوي مضاف اليه اور مضاف اليه شي اسان مرفوع مجرور ايوه نعم تو كاتي وعلامة خفض الكسرة الظاهرة ايضا ومحمد وعلي وخالد وبكر يمكن شوي اسم كاش اسماء المفردة يمكن اسماء مفردة وهي منصرفة بكشي اور منصرف مراد كشو اي ايمان شلغا تنوين للهوك تنوين لها تكا جيمان سوچ الها غم جيمان سوچ جريومت كا تنوين كاش جريومت تنوين والموضع الثاني دائم كو شاشمي أكيد أليا نعم أكيد جمع تكسير أشون كنا سبحان أكيد يمك على كسرة وموازيها دائم شو جمع تكسير على المنصرف كاتي جمع تكسير على المنصرف وقد عرفت مما سبق معنا جمع تكسير تشاهم بروت معرفة جمع سوشيال باتالوجي مثلا جمع تكسير كاتشي وانا كاتشي وانا يمك واحد فتان شو سجامة يمك واحد شنو برقرار روزان چاہے اضافه چھ گسان چاہے کمی چھ گسان چاہے شکل چھس بدلان پورنا نعم وردت في موضع الاول هنا معنى كونه منصرفا بے پروت گونی کس منزن الا سون اسم المفرد منصرف منصرف پروت منصرف کچھ اسمان اي التنوين وذلك نحو ودي اگزامپل ایسے ودي ایسے اگزامپل تو ہم کچھ اگزامپل یہاں پہ لکھیں گے نمبر 1 کیا ہے كاتي مررت برجال كرام هيدا نظر مررت مي گزرا پاسے گزرنا ب حرف جر رجال کیا شو جمع تكسير جمع تكسير اچھا بكي وجه سيد كاي ريالس تنوين كسرا آيس يبن يوم مقفوز كرام يشا يمك صفت يش موصوف يغوز كرام صفت اور موصوف صفت چسا پانوائي مطابق موصوف اس لج كسرا كيا جي بدو كولي حرف جار ب مررت برجال كرام میں عزت والے اشخاص کے پاس سے گزرا بگزرو تیون شخص نیشن ام بڑا احترام ول چھ عزت ول چھ اچھا ونحو اسی طرح سے دوسری مثال رضیتو کیا چھ بیاک مثال رضیتو ان اصحاب اصحاب لنا شجعان شجعان مجھوگر جملے رضیتو فعل وفاعل ان حرف جر حرف ام پت کیا ہے اسم کیا ہے مجرور اصحاب اسم مجرور
میں راضی ہوا اصحاب اپنے ساتھیوں سے, لنا کیا گو اپنے ساتھی, اپنے ساتھیوں سے, مگر ان کی صفت کیا ہے؟ اصحاب صفت شجعان, یہ صفت, یہ کیا چھ اصحاب تیل موصوف, موصوف صفت کیا یہاں اعراب مطابق توے او شجعان, یعنی میں اپنے ان اصحاب ان ساتھیوں سے راضی ہوا جو کہ بہادر ہے, میں اپنے بہادر ساتھیوں سے راضی ہوا ہوں. کیا آوا مسئلہ سمجھ؟ اصحاب اصل رلیٹڈ پوائنٹ شجان اصل لچ پت صفت کے وجہ سے کثرت یہ دن اصحاب, اور اصحاب کی کمیک جمع صاحب, صاحب آئے کا سمجھ, اور یہ جمع تقصیر, یہ جمع تقصیر. نعم فکل من رجال و اصحاب مقبوض, یہ کیا شدہ شوئے لدخول حرف الخفض علی, تو کیا دشونی پر کس حرف شکم داخل حرف جر و علامت خفضه القصرح الظاہر, اور ایم کی مجرور آسج علامت چھے کسرہ ظاہرہ. وکل من قرام یہ سوئے کرام رود و شجعان مخفوض, ایم تی کیا شو مجرور لأنه نعت, وچو ایم کی کل لفظ استعمال اشکے دو کیا دل مگر صفت, نا نا اشکے دو صفت گو اشکے بسری کتاب بول کیا شو کوفی آم سمن اشکے بسری تاو اشکے منات نعت اشکے منات صفت اشکے شو مائی اشکے بسری کن کوفی. نعم وعلامت خفضه القصرت الظاهره ايضا اطرتش كسره لجمسن ورجال واصحاب وكرام وشجعان جمع تكسير يمسري كش جمع تكسير وهي منصرفه بيكش منصري مطلب اي يمن تنوين لغا للحوق التنوين لها تي كاي يمن سچ گسان جوديت کوس تنوين اوا سمج پت کیا رودش والموضع الثالث سگ شش جمع المؤنث مگر اتنے آوئی نے منصرف محال نمو دول مزا منصرف منصرف یہ سمجھ کیا جاؤں نے کس مجھے والی اشکے لیب تحصیل کیا صحیح چلے جمع المعنش السالم وقت عربتا اور آپ نے یہ جان لیا مما سبق جو پیچھے گزرا معنی جمع المؤنث سالم تاش پتہ جمع مؤنث سالم کچھ ونان وذالک نحو اب ہم کچھ ایگزامپل لکھیں گے تاکہ یہ گچھے سے کلیئر تھے نظر کیا چھ ایگزامپل نظر تو آج تو یہ دکھائی نہیں دیتی ہے الہ نعم فتیاتن معدبات معدب سوچا کیا اصل ایگزامپل قرآن کی ایگزامپل آدھے سوچنے یہ سی ریلیٹڈ اسے کو سوچتے ونیت ان المسلمات ما کئی ماتن والمؤمنات والقانتات حافظات وغیرہ پوچھو نظر تو میں نے دیکھا الہ ان کی طرف فتیات نوجوان لڑکیا نوجوان لڑکیا مؤدبہ دیندار لڑکیا صاحب اخلاق لڑکیا ہاں باحیا لڑکیا عفت والی لڑکیا اچھا گو سری تراجم ات کرت اچھا پرواہ کہین یتن کیا چھ فتیا یہ کیا چھ جمع مانس سالم جمع مانس یہ کتھ حالت مجھ ونکس مجرور کس حالت مجھ کیا بدخول حرف جر الہ اور یہ سو معدبات چھ امی صفت یہ گئی موصوف مے ہسا پی نظر دیندار کورین کن مے ہسا وچھ مہذب کوری معدب کوری تربیت یافتہ کوری باحیا کوری ونان شاید علامت ایک جائے مدتو ڈونڈا شعرس مس ونان سہ مدتو ڈونڈا کیا نظار ہے کل خار میں مگر امہ بروٹ بی کتم شعر اہل یوسف ہاتھ نہ آیا تیرے اس بازار میں مگر ات بی گڈنیت اگ بند ونکس غالباً پی ذہنس مجھے کہین تو اس میں وہ شکوا کرتے ہیں کہ
مدتوں بیٹھا تیرے ہنگامہ عشرت میں میں، روشنی کی جستجو کرتا رہا ظلمت میں میں، مدتوں ڈھونڈا کیا نظار ہے گلخار میں، اہل یوسف ہاتھ نہ آئے تیرے اس بازار میں. بہت بس واس کالس یت مارکیٹس من یت ان گٹ ہندس دورس من دپے مے یی نہ روشنی ہز کان کرن مے دپ بس ہانہن یتی تیت ہیو پاک باز پاک دامن با ہایا یوسف علیہ السلام، مگر مجھے ایسا کوئی پاک دامن پاک باز جس کو وقت اور جس کو دعوت بھی وہاں سے آ رہی ہے لیکن سوچو ونا انی اخاف اللہ، تو مجھے ایسا کوئی نوجوان نہیں ملا. یہ علامہ کران گل شکو کران تر فکر. یہی تو آج دونوں صنف پر ہے. آپ عورتوں کے بارے میں بھی یہی کہہ سکتے اور مردوں کے بارے میں بھی. ایک بہت کم ایسی ہے یہ مجھ سے اچھان چی یہ منزن اللہ تعالیٰ نے یہ صفت دیت مت. نعم ونہو رضیت عن مسلمات قانتات، رضیت عن مسلمات قانی تہ کیاہ ون یتن جمع مانا سالمس مجھے مجھے سوال کرو کہ اتن منصرف لفظ آمت تہ کیاہ ون پہ جواب ہاں مجرور آسان کی مرفو آسان مسلمات ہکن ست تلے ات من غیر منصرف کہین شاٹس من جمع مؤنث سالم چھ غیر منصرف بنان یعنی ہت ہر کن تنوین اچھا تنوین اسم المفرد ہے کہ یت تنوین یہ کی جمع تقصیر ہے کہ یت تنوین یہ لیکن جمع مؤنث سالم چھ یت تنوین مسلمات مسلمات تر فکر. نعم کیا ون اس رضیت عن مسلمات مسلمات قانتات یہ امی صفت یہ گوس موصوف ٹھیک. رضیت میں راضی ہوا کن سے ایسی مسلمان عورتوں سے جو کہ فرما بردار ہے. قانتات کس کو ہم کہتے ہیں؟ اطاعت گزار فرما بردار اتباع کرنے والی پیروی کرنے والی دین پر چلنے والی. نعم شوہروں کی اطاعت کرنے والی اللہ کی اطاعت کرنے والی ساری معنی ہے کس نے وہ مسلمات مسلمات یہ کیا چھ یہ جمع مانس سالم اور ونکس کیا چھ مجرور کیا بدو کل حرف جر ان تک اتھ پیٹھ چھ گومت حرف جر ان داخل. فکل من فتیات و مسلمات مخفوض یہ کیا دشوے مخفوض لدخول حرف الخفض علیہ تک اتھ پیٹھ چھ حرف جر گومت داخل و علامت خفضه الکسرہ الظاہرہ اور ام کی مخفوض یا مجرور آسنج علامت چھ کسرہ ظاہرہ. وكل من معدبات ايتي پرچ معدبات قانتات يمتي چ مخفوض يمتي چ مجرور كادي لانه تابع للمخفوض تكاد يمتي صفات اور صفات چسن كات مطابق موصوف اس مطابق. وعلامه خفضه القسره الظاهره ايضا اور یہ اندی مجرور اصلج علامت چ کسرہ ظاہرہ. وكل من فتيات ومسلمات ومعدبات وقانتات يمصري چ جمع مؤنث سالم يمصري چ جمع مؤنث. اس کے بعد ہے نیابت الیاء عن الکسرہ. چلے مجھے لگتا ہے اتنا کافی ہے، اس کو ہم آئندہ دیکھیں گے انشاءاللہ. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.